अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम करती हूँ मैं आप सबका अपने यूट्यूब चैनल अनूर द लाइट में। अगर आपने पिछले तमाम वीडियोस को नहीं देखा है तो उन वीडियोस को जाकर पहले आप देख लें तो आज की क्लास आपके लिए ज़्यादा आसान होगी। ठीक है, आज आप लोगों को ये मालूम होने वाला है कि आप लोग कहाँ तक कुरान को सीख चुके हैं। ठीक है, आज जिनको लगता है ये कुरान पढ़ना बहुत मुश्किल है तो आज उनको ये मालूम होने वाला है और ये एहसास होने वाला है कि कुरान पढ़ना कितना आसान है और आप कहाँ तक सीख चुके हो ये भी आज आपको मालूम होगा। और इंशाल्लाह आज हम सबक नंबर 5 पढ़ेंगे, लेकिन सबक नंबर 5 को शुरू करने से पहले आपको मैं कुछ एग्ज़ाम्पल्स बता रही हूँ जिसे आपको पढ़ना है, जिसे पढ़कर आपको ये एहसास होगा कि आप कहाँ तक और कितना सीख चुके हो। देखिए ये क्या है, दाल ज़बर द, र ज़बर र, सीन ज़बर स। ठीक है, ये क्या हो गया, द र स। ठीक है, ये हरफ मिला करके लिखे हुए हैं, देखें इन्हें पढ़ें, इंशाअल्लाह आप कर लोगे। जिस तरह हम मुतहरिक हरफ को अलग अलग पढ़े थे आज वो मिला करके लिखा हुआ है और आपको पढ़ना है। ठीक है, इंशाअल्लाह आप बिल्कुल कर लोगे। ये देखें यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, दरस। ठीक है, यहाँ पर देखिए ये क्या है, वदअ। ठीक है, ये क्या है, कसब। ये क्या है, दखल। और ये ईबीली। ये देखें यहाँ पे ज़ेर की हरकत है। ठीक है, कौन सी हरकत लगी हुई है यहाँ पे, ज़ेर। ये हमने ज़बर का पढ़ा, अब यहाँ पर क्या है, ज़ेर। अब इसे किस तरह पढ़ना है, ये देखिए, ईबीली। माशाल्लाह, ये देखिए आप कितना कुछ सीख चुके हैं। रदीफ़, हमीदा, मखरज का ख़ास ख्याल रखते हुए पढ़ना है। ठीक है, हमीदा, हमीदा। ठीक है, रहीमा, रहीमा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर पेश की हरकत आ गई है, इसे पढ़े, इंशाल्लाह आप ये भी पढ़ लोगी, बिल्कुल पढ़ लोगी। पढ़ो, रूसूलु, फ़ुक़ीद, नूकीस, रूसूलु, फ़ुक़ीद, नूकीस, वुसिअ। ये देखिए ये आइन है, मैंने क्या आप सबसे कहा था पिछली वीडियोस में कि आइन जब किसी हरफ के साथ मिलकर लिखा जाता है तो उसकी शक्ल देखिए ट्रायंगल की शेप में हो जाती है। देखें कुरान मजीद में इस तरह से आइन को लिखा जाता है। ये देखिए वुसिअ। ठीक है, ये देखिए आप कहाँ तक पढ़ना सीख चुके हैं, माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। चलिए तो मैं आपको सबक नंबर 5 के जो कायदे हैं वो बता देती हूँ। कायदा मीन्स रूल्स। ठीक है, सबक नंबर 5 के जो रूल्स है वो पढ़ने का तरीक़ा क्या है, उनका रूल्स क्या है वो मैं आपको बता देती हूँ, जिससे कायदा पढ़ना आपके लिए बिल्कुल आसान हो जाएगा। तो सबक नंबर 5 में हम तनवीन पढ़ने वाले हैं, तनवीन के बारे में। तनवीन क्या होता है आप लोग सोच रहे होंगे, बिल्कुल घबराना नहीं है, मैं यहाँ हूँ आप लोगों को समझाने के लिए बिल्कुल आसान तरीके से। आज की क्लास भी बिल्कुल पिछली वीडियोस की तरह आसान होने वाली है इंशाअल्लाह। दो ज़बर, ठीक है, दो ज़बर और दो ज़ेर, किसी भी हरफ के नीचे ये साइन हो तो ये दो ज़ेर है। ठीक है, दो ज़बर दो ज़ेर और दो पेश, एक पेश इस तरह, एक पेश इस तरह। ठीक है, ये दो पेश, देखिए दो ज़बर दो ज़ेर और दो पेश को क्या कहते हैं, तनवीन कहते हैं। क्या कहते हैं, तनवीन। मैं यहाँ पे हिंदी में लिख देती हूँ, आप लोगों को पढ़ने में आसानी होगी। तनवीन, दो ज़बर दो ज़ेर और दो पेश को क्या कहते हैं, तनवीन कहते हैं। ठीक है, तनवीन। और जिस हरफ पर तनवीन लग जाए उसे क्या कहते हैं, मुनव्वन कहते हैं। जिस तरह हमने पिछली वीडियो में पढ़ा कि जिस हरफ पर हरकत लगती है उसे मुतहरिक कहते हैं, उसी तरह जिस हरफ पर तनवीन लगती है उसे मुनव्वन कहते हैं। क्या कहते हैं, मुनव्वन। ठीक है, जिस हरफ पर कोई भी तनवीन लग जाए, दो ज़बर दो ज़ेर या दो पेश, उसे मुनव्वन कहते हैं। ठीक है, ये जो तनवीन की जो साउंड होती है वो नून साकिन की तरह होता है। नून साकिन क्या होता है ये आप अगली वीडियोस में पढ़ोगे, आगे वीडियोस में बनाऊंगी उसमें मैं आपको समझाऊंगी। अगर अभी मैं समझाने बैठ जाऊँ तो वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी। बस इतना आप जान लीजिए कि जो तनवीन की साउंड होती है वो नून साकिन की तरह होती है। आगे वीडियोस में जब आप पढ़ोगे तो आपको इसका पता चलेगा कि नून साकिन क्या है। ठीक है, अलिफ बा साकिन क्या होती है, ता साकिन क्या होती है। ठीक है, ये देखिए और एक रूल है इसमें कि जब किसी हरफ के साथ अलिफ मिला के लिखा हो, यानी दो ज़बर वाले किसी भी मुनव्वन के साथ अलिफ मिला हुआ हो, जैसे कि बा और ये अलिफ रहेगा और यहाँ पे दो ज़बर रहेगा। ठीक है,
تو اس کے جب ہم ہجے کریں گے الگ الگ کر کے جب اسے پڑھیں گے تو اس کے ساتھ الف کو ہمیں نہیں پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ ہم اس کے ساتھ جو الف ہے اسے نہیں پڑھیں گے، بلکہ صرف اس کی ہجے اس طریقے سے کریں گے کہ با دو زبر بن، ٹھیک ہے؟ کس طریقے سے اس کے ہجے کریں گے؟ با دو زبر بن، بلکہ اس طرح نہیں کرنا ہے کہ با الف دو زبر بن، الف کو نہیں پڑھنا ہے۔ اور کسی حرف کے ساتھ یا بھی رہیں گا، یعنی دو زبر والے جو حرف منون حرف رہیں گے اس کے ساتھ یا ہوگا اور الف ہوں گے، تو وہ الف اور وہ یا کو ہمیں نہیں پڑھنا ہے، بالکل بھی نہیں پڑھنا ہے۔ جیسے یہاں پہ دال یا دو زبر دن لکھا ہوا ہے نا، دن، لیکن یہ والی یا کو ہجے کرتے وقت نہیں پڑھنا ہے، کیول دال کو پڑھیں گے، یعنی دال دو زبر دن با دو زبر بن، ٹھیک ہے؟ الف کو اور یا کو ملا کر کے نہیں پڑھنا ہے، اور ہجے کرتے وقت ہمیں اسے بولنا بھی نہیں ہے کہ دال یا اس طرح کر کے نہیں بولنا ہے، بلکہ دال دو زبر دن اس طریقے سے بولنا ہے، ٹھیک ہے؟ دیکھیں میں یہاں پہ ہندی میں لکھ دیتی ہوں، آپ لوگوں کو آسانی ہوگی۔ یہ دو زبر ہے، دو زیر، دو پیش، اور یہ جو علامت دکھ رہی ہے چھوٹی سی دال آپ کو، یہ ہے، اسے جزم کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ بھی بتا دیتی ہوں، جزم کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ چلیے تو چلتے ہیں قاعدے کی اور۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ دیکھیں یہاں پہ تا کے ساتھ الف ہے، لیکن میں نے کیا بتائی کہ تا کے ساتھ، تا جو منون حرف جو دو زبر والے ہوتے ہیں، دو زبر جس میں ہوتا ہے، اس کے بعد تا کے ساتھ جو الف ملا کر کے لکھا ہوا ہوتا ہے، اس الف کو ہمیں ہجے کرتے وقت نہیں پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو چلیے اس کے ہجے کس طریقے سے کریں گے؟ تا دو زبر تن، ٹھیک ہے؟ تا دو زبر تن، دیکھیں دو زبر جب لگ جاتی ہے تو اسے کس طریقے سے پڑھنا ہے، یہ دیکھیں تا دو زبر تن، تا کے ساتھ زبر ہوتی تھی تو ہم بس اسے تا پڑھتے تھے، لیکن جب دو زبر لگ گئی تو اسے تن پڑھنا ہے، تن، جیسے کہ با میں لگ جائے گی تو بن، تا میں لگے گی تو تن، اور سا میں لگے گی تو سن، جیم میں لگے گی تو جن۔ سمجھ میں آ رہا ہے نا میں کیا سمجھانے کی کوشش کر رہی ہوں؟ دھیان سے سنیں، یہ آج کی کلاس بھی آپ کے لیے انشاءاللہ بہت آسان ہوگی، بس آپ دماغ کو دھیان سے سنیں، دماغ کو شانت رکھ کر کے بالکل بھی سنیں، ادھر ادھر ڈسٹریکٹ اپنی دماغ کو نہ کریں، اور یہاں پہ جو میں کہہ رہی ہوں بول رہی ہوں اسے دھیان سے سنیں۔ یہ دیکھیں تا میں جب یہ دو زبر لگے گی تو تن، با میں لگے گی تو بن، سا میں لگے گی تو تن سن، ٹھیک ہے؟ اس طریقے سے یہ دیکھیں تا دو زبر تن، تا دو زیر تین، یہ دیکھیں یہاں پہ دو زیر لگ گئی ہے تو اب یہ تن ہو گئی، تن، جس طریقے سے تا میں زیر لگتی تھی تو تی ہوتی تھی، اسی طریقے سے دو زیر لگ گئی تو تن ہو گئی۔ اب اسی طریقے سے یہ جو دو زیر ہے با میں لگے گی تو بن ہو جائے گی، اور سا میں لگے گی تو سن ہو جائے گی، اسی طریقے سے جب یہ دو زیر جیم میں لگے گی تو جن ہو جائے گی، ٹھیک ہے؟ ہا میں لگے گی تو حن ہو جائے گی۔ سمجھ میں آ رہی ہے نا بات؟ تا میں زیر لگتی تھی تو تی، اور دو زیر لگ گئی تو تن، یعنی لاسٹ میں نا ملا دینا، نا، ٹھیک ہے؟ تن، یہ دیکھیں یہاں پہ تا دو پیش تن، ٹھیک ہے؟ تا میں جب پیش رہتا تھا تو ہم اسے تو پڑھتے تھے، اب دو پیش لگ رہی ہے تو تن پڑھنا ہے، یعنی یہ سمجھ لیجئے کہ زبر زیر اور پیش میں جو ہے جس طریقے سے ہم حرکت کو پڑھتے تھے اسی طریقے سے پڑھنا ہے، بس لاسٹ میں نا کو ملانا ہے، ٹھیک ہے؟ جس طریقے سے یہ تن ہو گئی، تن ہو گئی، تن ہو گئی، اگر یہ دو پیش با میں لگے گی تو بن ہو جائے گی، تا میں لگے گی تو تن، اور سا میں لگے گی تو سن، اور جیم میں لگے گی تو جن۔ کتنا آسان ہے کہ نہیں؟ بے شک آپ لوگوں کو سمجھ میں آ رہی ہوگی اور آسان بھی لگ رہی ہوگی۔ چلیے دیکھیں یہ ہے تو کے ساتھ الف ہے، لیکن میں نے کیا بتائی جب دو زبر لگے ہو تو اس الف کو چھوڑ کر پڑھنا ہے ہجے کرتے وقت، ٹھیک ہے؟ قا دو زبر قن، قا دو زیر قن، قا دو پیش قن، ٹھیک ہے؟ قن قن قن، ٹھیک ہے؟ یہاں دیکھیے زا دو زبر زن، اس کے بھی الف کو نہیں پڑھنا ہے کیونکہ یہاں دیکھیں دو زبر لگا ہوا ہے تو الف کو ملا کر کے ہجے نہیں کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ صرف زا کو پڑھ کر ہجے کرنا ہے۔ زا دو زبر زن، زا دو زیر زن، زا دو پیش زن، ٹھیک ہے؟ زن زن زن،
ذال دو زبر ذن، ذال دو زیر ذن، ذال دو پیش ذن، ذن ذن ذن۔ اب یہاں دیکھیں ضا دو زبر ظن، ضا دو زیر ظن، ضا دو پیش ظن۔ یہاں دیکھیں صا دو زبر ثن، صا دو زیر ثن، صا دو پیش ثن۔ یہاں دیکھیں سیٹی والی حرف آ گئی، سین دو زبر سن، سین دو زیر سن، سین دو پیش سن، ٹھیک ہے۔ یہاں دیکھیں صاد دو زبر صن، صاد دو زیر صن، صاد دو پیش صن۔ یہاں دیکھیں میں نے کیا بتائی تھی کہ جب زبر والی منون حرف ہو تو اس کے ساتھ الف اور یا ہو تو ہجے کرتے وقت الف اور یا کو چھوڑ دینا ہے، نہیں پڑھنا۔ یہ دیکھیں یہاں پہ یا آ چکا ہے، ٹھیک ہے۔ دال کے بعد دال جو منون حرف ہے زبر کے ساتھ، یعنی زبر دو زیر دو پیش جس حرف پہ لگ جائے وہ منون حرف ہے، تو یہ دیکھیں یہ دو زبر والی منون حرف کے ساتھ یا لگی ہے تو یا کو نہیں پڑھیں گے، ٹھیک ہے، ہجے کرتے وقت۔ چلیے تو پڑھتے ہیں دال دو زبر دن، دال دو زیر دن، دال دو پیش دن، دن دن دن۔ ضاد دو زبر ضن، ضاد دو زیر دن، ضاد دو پیش دن، ٹھیک ہے۔ سمجھ میں آ رہا ہے نا؟ چلیے انشاءاللہ سمجھ میں آ رہا ہوگا، بے شک سمجھ میں آ رہا ہوگا آپ لوگوں کو، اور انشاءاللہ آپ لوگ بالکل کر لوگے، بہت آسان ہے۔ کاف دو زبر کن، کاف دو زیر کن، کاف دو پیش کن۔ قاف دو زبر قن، قاف دو زیر قن، قاف دو پیش قن، قن قن قن۔ یہاں پہ میں رواں پڑھ رہی ہوں، آپ لوگوں کو ہجے کرنا تو سمجھ میں آ چکا ہوگا، اگر ہجے میں پڑھنا چاہتے ہیں تو ہجے میں بھی آپ پڑھ سکتے ہو اسے۔ چلیے تو میں یہاں رواں پڑھ رہی ہوں، متن پڑھ رہی ہوں۔ ہن ہن ہن، مخرج کا خاص خیال رکھتے ہوئے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں حن حن حن، ان ان ان، عن عن عن، خن خن خن۔ میں ہجے ابھی اس لیے نہیں کر رہی ہوں کیونکہ ویڈیو زیادہ لمبا ہو جائے گا۔ غن غن غن، بن بن بن، سمجھ میں تو آ چکا ہوگا آپ لوگوں کو کہ کس طریقے سے ہجے کرنا ہے۔ من من من، ون ون ون، فن فن فن، لن لن لن، نن نن نن، رن رن رن، جن جن جن، شن شن شن، ین ین ین۔ چلیے تو پھر آج یہیں تک رہنے دیتی ہوں، کل پھر لے کر آؤں گی آپ سب کے لیے ایک بہترین ویڈیو۔ تب تک کے لیے فی امان اللہ، اللہ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور اس کی پریکٹس کرتے رہیں آپ سب، ٹھیک ہے۔